اچھا جناب، اب ہمارے حاضرین کے لیے بھی کوئی ترس سنا دے تاکہ یہ بھی کوئی جواب دے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بختِ گفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا. یہی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. کلام بھی اس میں طرز میں بہت سارے آ سکتے ہیں. بہرحال تحفہ دے دیں اور ہمارے نعت کو طرز میں سنائیں یہ والا شعر. آپ تحفہ کیا؟ بختِ گفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا، چشم و دل سینے گلے جیسے لگانے نہ دیا. اب کہاں جائے گا نقشہ تیرا میرے دل سے، تہ میں رکھا ہے اسے دل نے گمانے نہ دیا. اب کہاں جائے گا نقشہ تیرا میرے دل سے، اب کہاں گمانے نہ دیا. میرا کا ہے اسے دل گمانے نہ دیا. بخت خوفتا نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا. ایک اور شعر آپ نے سنانا ہے، قصیدہ نور کا وہ شعر ہے اور مجھے بہت پسند ہے وہ شعر. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، کون سا رہے گا؟ آسان نہیں ہے لیکن ہے بڑا پیارا. چلے ایک سلائبر نے ہاتھ اٹھا دیا ہے. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عقیل مرزا تاری ہے اور میں فیصل آباد سے حاضر ہوا ہوں. جی. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا. ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا. میں نے پہلے بھی شعر کی کچھ تفصیل بیان کی ہے. اعلیٰ حضرت کی کیا بات ہے. دیکھیں، جو پہلی رات کا چاند ہوتا ہے نا، وہ کشکول کی مانند ہوتا ہے جس کو ہلال کہتے ہیں. تو اعلیٰ حضرت نے ہو سکتا ہے پہلی رات کا چاند دیکھا ہو. پہلے دن پہلی دوسری تاریخ کو تنخواہ بھی ملتی ہے نا. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اے چاند، پہلے دن کا چاند ہے، اپنا جو کشکول ہے نا وہ جلدی دربار رسالت میں لے آ اور پورے مہینے کی خیرات لے جا. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا. پورے مہینے کی خیرات دے جا. کیا بات ہے، سبحان اللہ. ان کو ایک بڑی پیاری کتاب جس میں موجود ہے انبیاء و مرسلین کی پاکیزہ سیرت اور ان کی قوموں کے احوال کا منفرد بیان، جس میں حضرت آدم کی تخلیق، سیرت آدم، حضرت نوح کی دعوت و تبلیغ اور بھی بہت کچھ انبیاء کرام کے بارے میں. 869 پیجز ہیں اس کے اور 960 روپے اس کا ہدیہ ہے، آپ سے نہیں لیں گے. مدنی چینل کے ناظرین، اگر آپ حاصل کرنا چاہیں تو گھر بیٹھے مکتبۃ المدینہ سے آپ حاصل بھی کر سکتے ہیں اور یہ کتاب ان کو تحفے میں دی جا رہی ہے. ماشاء اللہ. چلیں جناب، یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 16 نمبر ہیں کراچی کے اور 20 نمبر